تشريف لنا وعبدي فتنا سبحانا جمعك وسيلة الملاكات دي عتشتيا نصبتيا صوفي وردية
تمام سلاسل کے اولیاء کاترین کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما بالحضور حضور سجدی شاہ فضل العظیم چشتی رب اللہ برکتوں کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما سلام سلام کے برکت سے جناب محمد یعقوب رحمت الرحمان کے اندے درجات اندے مقام کو بلند فرما اندے حرمان والد کے عزیز اقارن کے متعلقین متوسلین روح دار رفت اللہ تمہیں تمام کے مغفرت فرما مولا جتنے مسلمان اس سارے فانی سے کاٹ گئے ہیں تمام کے مغفرت فرما تمام کو جنت الفردوس والا مقام عطا فرما اللہ کے قبول پر رحمتوں کی بارش عطا فرما مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہم سب کو نیک بنا اور ایک بنا ہم سب کو صحیح معنی میں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اولیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما سنت مصافحہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما مولا ہم سب کو اپنوں سے بڑوں کا ادب چھوٹوں کا شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما یہ دن صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما فعل حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما حلال رزق عطا فرما ہمارے رزق میں برکت عطا فرما مولا مولا تمام مسلمانوں نے عالم کی دان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہم سب کو فتین کے فتنے سے محفوظ فرما حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما منافقین کے نفاق سے محفوظ فرما شیطان کے شر سے محفوظ فرما تمام زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما یا الہی رنج و غم سب دور کر دے ہمارے سینے کو نور سے معمور کر دے یا الہی ہم تمہیں دعا کے واسطے بعد اب خالی نہ جائے محمد مصطفیٰ کے واسطے دنیا میں عرافت سے بتانا مولا حکم نہ پسند دکھانا مولا بڑے ہو درے پاک پیغمبر کے حضور ایمان پر اس کو اٹھانا مولا وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور ارشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین و رحمت کا یا رب الرحمین اللہ اکبر اللہ اکبر